مگرمچ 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 هم تمہارے ساتھ ہیں ہم تمہارے ساتھ ہیں ہم تمہارے ساتھ ہیں ہم تمہارے ساتھ ہیں کیا چاہتے ہیں جیسے کہ کیا کے بعد کہہ رہا ہے جس کشمیر کو ہم سے سیچا اس کشمیر کو سیاستدانوں نے آج زمین چلے گئی اور ان کے پاؤں سے زمین کھسک گئی ان مگر بچوں کے اوپر ایف آئی آر کر دوں گا